Subscribe Musicraft for more original content. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anzil 'alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana عيداً لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اے رب ہمارے اتار ہم پر خوان بھرا ہوا آسمان سے کہ وہ دن عید رہے ہمارے پہلوں اور پچھلوں کے واسطے اور نشانی ہو تیری طرف سے اور روزی دے ہم کو کہ تو ہی سب سے بہتر روزی دینے والا ہے. جس شخص کا من بہت چنچل ہو اور کسی ایک کام میں نہ لگتا ہو وہ اس ربنا کو 15 دن روزانہ 51 مرتبہ پڑھے اور اپنے اوپر دم کر لے, اس کا من شانت ہو جائے گا اور جو کام بھی وہ کرتا ہے اس میں اس کا من لگنے لگے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے رب ہمارے ظلم کیا ہم نے اپنی جان پر, اور اگر تو ہم کو نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور ہو جائیں گے تباہ. اپنی صحت کی سلامتی کے لیے روزانہ اس ربنا کو 21 مرتبہ پڑھیں اور اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک کر ان ہاتھوں کو اپنے پورے بدن پر پھرا لیں. خدا نے چاہا تو آپ ہمیشہ صحت مند رہیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین. اے رب ہمارے مت ہم کو کر گناہگار لوگوں کے ساتھ. اگر آپ سے کوئی ایسا کام ہو جائے جو آپ کی ضمیر کو گوارا نہ ہو تو 31 مرتبہ اس ربنا کو پڑھیں اور اپنے دل پر پھونک لیں. انشاءاللہ قلب کی بے چینی کم ہو جائے گی اور آپ کا ضمیر مطمئن ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب فافتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اے رب ہمارے فیصلہ کر ہم میں اور ہماری قوم میں انصاف کے ساتھ, اور تو سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. کوئی بھی نیا کام شروع کرنے سے پہلے اس ربنا کو 41 مرتبہ پڑھیں اور اس کے بعد اس کام کے لیے نکلیں. انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا افرغ علینا صبرا
فنا مسلمين اے رب ہمارے دہانے کھول دے ہم پر صبر کے اور ہم کو مار مسلمان. اگر آپ کی کوئی عزیز چیز کھو گئی ہو یا کسی رشتے دار کے بچھڑنے کا غم ہو یا کوئی بھی ایسی پریشانی ہو کہ صبر کرنا مشکل ہو رہا ہو تو اس ربنا کو 51 مرتبہ پڑھیں اور ٹھنڈے پانی یا شربت پر دم کر کے پی لیں, انشاءاللہ فوراً فائدہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين اے رب ہمارے نہ آزما ہم پر زور اس ظالم قوم کا اور چھڑا دے ہم کو مہربانی فرما کر ان کافر لوگوں سے. اگر آپ کسی ایسی جگہ پھنس گئے ہوں جہاں آپ کو مالی یا جانی نقصان کا اندیشہ ہو تو اس ربنا کو 11 مرتبہ پڑھیں اور ان لوگوں پر پھونک دیں جن سے آپ گھرے ہوئے ہیں, خدا نے چاہا تو آپ ہر نقصان سے بچ جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. اے رب ہمارے تو تو جانتا ہے جو کچھ ہم کرتے ہیں چھپا کر اور جو کچھ کرتے ہیں دکھا کر, اور مخفی نہیں اللہ پر کوئی چیز زمین میں اور نہ آسمان میں. اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز کسی جان لیوا مرض میں گرفتار ہے تو اس ربنا کو 90 دن تک روزانہ 51 مرتبہ پڑھیں اور اس پر دم کریں, انشاءاللہ مرض سے فائدہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا وتقبل دعاء اے رب میرے اور قبول کر میری دعا. اس ربنا کو 21 مرتبہ رات کو سونے سے پہلے پڑھیں اور اس کے بعد کوئی بھی جائز دعا مانگ کر سو جائیں. 21 دن تک اس عمل کو متواتر کریں, انشاءاللہ دعا قبول ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اے رب ہمارے بخش مجھ کو اور میرے ماں باپ کو اور سب ایمان والوں کو جس دن قائم ہو حساب. اگر آپ کے والدین اس دنیا میں نہیں رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ان پر دوزخ کی آگ حرام ہو جائے تو اس ربنا کو روزانہ صبح سورج نکلنے سے پہلے پڑھیں اور اپنے من میں اپنے ماں باپ کا دھیان کر کے آسمان کی طرف پھونک دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا اے رب دے ہم کو اپنے پاس سے بخشش اور
पूरी कर दे हमारे काम की दुरुस्ती। अगर आपकी औलाद आपकी बात नहीं सुनती, आपका कहना नहीं मानती, तो 21 दिन तक रोजाना इस रब्बना को 21 मर्तबा पढ़ें और अपने बेटे या बेटी के सीने पर फूंक दें। इंशाअल्लाह ताला औलाद फरमाबरदार बन जाएगी। اے رب ہمارے، ہم ڈرتے ہیں کہ بھبک پڑے ہم پر یا جوش میں آ جائے۔ اگر آپ کا من کمزور ہے، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے آپ گھبراتے ہیں یا جھجکتے ہیں، تو 11 دن تک روزانہ سورج ڈوبنے کے فوراً بعد اس ربنا کو 7 مرتبہ پڑھیں اور اپنے اوپر پھونک لیں، آپ کا ڈر اور گھبراہٹ ختم ہو جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا الذی اعطا کل شیء خلقه ثم هدا۔ رب ہمارا وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی صورت ادا کی اور پھر راہ سجھائی۔ اگر آپ کوئی ایسی چیز پانا چاہتے ہیں جس کا آپ کو ملنا تقریباً ناممکن ہے، تو 90 دن تک روزانہ 71 مرتبہ سورج نکلنے سے پہلے اس ربنا کو پڑھیں اور آسمان کی طرف منہ کر کے پھونک دیں۔ انشاءاللہ 90 دن پورے ہونے سے پہلے آپ کی مراد پوری ہو جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین۔ اے رب ہمارے، ہم یقین لائے سو معاف کر ہم کو اور رحم کر ہم پر، اور تو سب رحم والوں سے بہتر ہے۔ اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے اس ربنا کو روزانہ عصر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھیں، خدا اپنے رحم و کرم سے آپ کے تمام گناہ بخش دے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما۔ اے رب ہمارے، ہٹا ہم سے دوزخ کا عذاب، بے شک اس کا عذاب چمٹنے والا ہے، اور بری جگہ ہے ٹھہرنے کی اور بری جگہ ہے رہنے کی۔ دینی اور دنیاوی ہر طرح کی پریشانیوں سے نجات پانے کے لیے اس ربنا کو روزانہ صبح سورج نکلنے سے پہلے 11 مرتبہ پڑھیں اور آسمان کی طرف منہ کر کے پھونک دیں۔ انشاءاللہ اس آیت کی برکت سے آپ ہر پریشانی اور ہر آفت سے محفوظ رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین
تقينا إماما اے رب ہمارے دے ہم کو ہماری عورتوں کی طرف سے اور اولاد کی طرف سے آنکھ کی ٹھنڈک اور کر ہم کو پرہیزگاروں کا پیشوا اگر آپ کے اور آپ کی بیوی کے رشتے ٹھیک نہیں ہیں تو اس ربنا کو روزانہ سوتے وقت 11 مرتبہ پڑھیں اور جب آپ کی بیوی سو جائے تو اس کے سینے پر پھونک دیں خدا نے چاہا تو 21 دن کے اندر آپ کی بیوی کا رویہ بدل جائے گا اور وہ آپ سے انتہائی محبت سے پیش آنے لگے گی خواتین یعنی عورتیں اس عمل کو اپنے شوہروں کے لیے بھی استعمال کر سکتی ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا لغفور شکور ہمارا رب بخشنے والا قدردان ہے جب آپ کی کوئی منہ مانگی براد بر آئے تو اس ربنا کو صرف 3 بار پڑھیں اور خدا کا شکر ادا کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحیم اے پروردگار ہمارے ہر چیز سمائی ہوئی ہے تیری بخشش اور خبر میں سو معاف کر ہم کو اور ان کو جو توبہ کریں اور چلیں تیری راہ پر اور بچا ان کو آگ کے عذاب سے اگر کسی مرد یا عورت پر کسی بری روح کا سایہ پڑ جائے اور وہ ناقابل یقین حرکتیں کرنے لگے تو 30 دن تک متواتر 41 مرتبہ اس ربنا کو پڑھیں اور اس کو پانی پر دم کر کے مریض یا مریضہ کو پلائیں خدا نے چاہا تو 21 دن میں وہ بری روح کے شکنجے سے آزاد ہو جائے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم اے رب ہمارے اور داخل کر ان کو صدا بسنے کے باغوں میں جن کا وعدہ کیا تو نے ان سے اور جو کوئی نیک ہو ان کے باپوں میں اور عورتوں میں اور اولاد میں بے شک تو ہی ہے زبردست حکمت والا اگر شہر میں قحط پڑ جائے اور پانی نہ برسے تو 51 مرد عورت 3 دن تک کھلے آسمان کے نیچے جمع ہوں اور ہر مرد عورت 71 مرتبہ اس ربنا کو زور زور سے پڑھے اور پھر سب مل کر آسمان کی طرف پھونکیں انشاءاللہ 3 دن میں برسات آ جائے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين
آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اے رب بخش ہم کو اور ہمارے بھائیوں کو جو ہم سے پہلے داخل ہوئے ایمان میں, اور نہ رکھ ہمارے دلوں میں بیر ایمان والوں کا. اے رب تو ہی نرمی والا مہربان ہے. اگر کسی سخت حاکم یا افسر سے کوئی کام پڑ جائے تو اس کے سامنے جانے سے پہلے 7 مرتبہ اس ربنا کو پڑھ کر اپنے اوپر پھونک لیں. خدا نے چاہا تو وہ حاکم یا افسر آپ کے لیے موم جیسا ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا علیک توکلنا وإلیک نبنا وإليك المصير. اے رب ہمارے, ہم نے تجھ پر بھروسہ کیا اور تیری طرف رجوع ہوئے, اور تیری طرف ہے سب کو پھر آنا. کوئی ایسا شخص ہے جسے آپ بہت پیار کرتے ہیں اور اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے, اور آپ چاہتے ہیں کہ خواب میں ہی اس کا دیدار ہو جائے, تو اس ربنا کو سوتے وقت 7 مرتبہ پڑھیں اور اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک کر ہاتھوں کو منہ پر پھرا لیں. انشاءاللہ 3 دن میں اس شخص کے دیدار آپ کو خواب میں ہو جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اے رب ہمارے, مت جانچ ہم پر کافروں کو اور ہم کو معاف کر. اے رب ہمارے, تو ہی زبردست حکمت والا ہے. اگر آپ اچانک کسی پریشانی میں پھنس گئے ہیں اور اس سے جلد چھٹکارے کی صورت نہیں دکھائی دے رہی ہے, تو اس ربنا کو 41 مرتبہ صبح سورج نکلنے کے بعد پڑھیں, اور یہ عمل 3 دن تک کریں اور قدرت کا کرشمہ دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اے رب ہمارے, پوری کر دے ہم کو ہماری روشنی, اور معاف کر ہم کو, بے شک تو سب کچھ کر سکتا ہے. اگر آپ نے کسی کام میں بہت محنت کی لیکن کامیاب ہونے کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے ہیں, تو اس ربنا کو 7 دن تک روزانہ 21 مرتبہ سورج ڈوبنے کے بعد پڑھیں. خدا نے چاہا تو کامیابی آپ کا پتہ پوچھتی ہوئی آئے گی. دوستو, ابھی آپ نے سنی چہل ربنا کی فضیلت اور اہمیت. برادران اسلام, یہ وہ خزانہ ہے جس کو جتنا بھی لوٹا جائے کم ہے. اس کیسٹ کے علاوہ میوزک کرافٹ میں آپ کو ملیں گے دینی اور علمی بیانات, مشہور قوالوں کی قوالیاں, اسلامی دعاؤں اور وظائف کے بے شمار کیسٹس. میوزک کرافٹ کے ذریعے تیار کیے گئے کیسٹس آپ اپنے شہر کے کسی بھی کیسٹ ڈیلر سے حاصل کر سکتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم برادران اسلام السلام علیکم دوستو یہ تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہندوستان میں میوزک کرافٹ ہی ایک ایسی آڈیو کمپنی ہے جس نے ہزاروں کی تعداد میں اسلامی تعلیمات سے وابستہ دینی علمی اور اخلاقی کیسٹ جاری کیے ہیں کیونکہ میوزک کرافٹ کا ایک ہی مقصد ہے اور وہ یہ کہ آسان زبان اور عام فہم انداز میں اسلام کے ہر پہلو کی مکمل معلومات آپ تک پہنچائی جائے اسلامی تعلیمات کے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب ہم پیش کر رہے ہیں ایک ایسا نادر و نایاب کیسٹ جس کے ذریعے نہ صرف آپ تمام دنیاوی مشکلات پر قابو پا سکیں گے بلکہ ثواب دارین کے حقدار بھی بن سکیں گے میوزک کرافٹ کی اس شاندار اور فخریہ پیشکش کا نام ہے چہل ربنا کی اہمیت اور افادیت چہل ربنا یعنی وہ 40 قرآنی آیات پاک جن کے شروع میں لفظ ربنا آیا ہے ربنا کا مطلب ہوتا ہے اے ہمارے پالنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ 40 آیتیں اتنی برکتوں اور رحمتوں والی ہیں جن کا بیان مشکل ہے ان کے پڑھنے اور سننے میں ایک عجیب کشش اور کیفیت چھپی ہوئی ہے جب کوئی انسان ان 40 میں سے کسی ایک آیت کو بھی تلاوت کرتا ہے یعنی پڑھتا ہے تو گویا وہ خدا سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کرتا ہے چہل ربنا یعنی یہ 40 آیتیں صرف الفاظ نہیں ہیں ان میں نعمتوں اور برکتوں کے خزانے چھپے ہوئے ہیں خواجہ خواجگاں حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا ہے اگر تم اپنی زندگی میں ہر خوشی پانا چاہتے ہو تو کسی بھی ایک ربنا والی آیت کو اپنی زندگی کا جز بنا لو کیونکہ یہ آیات ایک انعام خداوندی ہیں یہ وہ کنجی ہیں جن سے زندگی کی ہر مشکل ہر پریشانی کو آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے مشہور مسلم صوفی حضرت امیر خسرو نے ایک بار اپنے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء سے پوچھا کہ حضرت کوئی ایک ایسی آیت کی طرف اشارہ فرمائیں جس کی تلاوت سے سکون قلب میسر آئے حضرت نظام الدین اولیاء نے ارشاد فرمایا کسی بھی ایک ربنا کو چن لو اور فجر کی نماز کے بعد اس آیت کو 40 مرتبہ پڑھا کرو امیر خسرو نے اپنے پیر و مرشد کی بات پر عمل کیا اور فرمایا ربنا کی تلاوت سے قبل میں نے ویسا سکون قلب جانا ہی نہیں تھا جی چاہتا ہے سارا دن اس آیت کی تلاوت کرتا رہوں ایک اور مشہور بزرگ حضرت سلیم چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ ربنا کا پڑھنا نہایت رحمت و برکت والا ہے جو انسان ربنا کا ورد کرتا ہے یا سنتا ہے اس پر خداوند کریم کی رحمتیں بارش کی طرح برستی ہیں تو لیجئے پیش خدمت ہیں یکے بعد دیگرے 40 ربنا یعنی چہل ربنا بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اے پروردگار ہمارے قبول کر ہم سے بے شک تو ہی سننے والا اور جاننے والا ہے اس ربنا کو 40 بار صبح سورج نکلنے سے پہلے پڑھیں انشاءاللہ تعالی آپ ہر پریشانی سے محفوظ رہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا واجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا
دنيتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے پروردگار ہمارے اور کر ہم کو حکم بردار اپنا اور ہماری اولاد میں بھی کر ایک جماعت فرما بردار اپنی اور بتلا ہم کو قائد حج کرنے کے اور ہم کو معاف کر بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. اس ربنا کو 10 بار سورج نکلنے سے پہلے پڑھیں خدا نے چاہا تو قرض سے چھٹکارا ملے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے رب ہمارے دے ہم کو دنیا میں خوبی اور آخرت میں خوبی اور بچا ہم کو دوزخ کے عذاب سے. اس ربنا کو 30 بار سورج نکلنے کے بعد پڑھیں اطمینان قلب حاصل ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اے رب ہمارے ڈال دے ہمارے دلوں میں صبر اور جمائے رکھ ہمارے پاؤں اور مدد کر ہماری اس کافر قوم پر. اس ربنا کو 40 بار فجر کی نماز کے بعد پڑھیں اور پھر جو بھی جائز دعا ہو وہ مانگیں انشاءاللہ پوری ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا لا تؤاخذنا نسينا واخطأنا. اے رب ہمارے نہ پکڑ ہم کو اگر ہم بھولیں یا چوکیں. اس ربنا کو 15 دن بلا ناغا صبح سورج نکلنے سے پہلے 70 مرتبہ پڑھیں کاروبار میں ترقی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اے رب ہمارے اور نہ رکھ ہم پر بوجھ بھاری جیسا رکھا تھا ہم سے اگلے لوگوں پر. جو شخص روز صبح فجر کی نماز کے بعد کعبے کی طرف منہ کر کے کھڑا ہو اور 51 مرتبہ اس ربنا کو پڑھے خدا اس کے سارے گناہ بخش دے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا
اے رب ہمارے، اور نہ اٹھوا ہم سے وہ بوجھ جس کی ہم کو طاقت نہیں، اور درگزر کر ہم سے، اور بخش ہم کو، اور رحم کر ہم پر، تو ہی ہمارا رب ہے، مدد کر ہماری کافروں پر۔ اگر کوئی بچہ سوتے سوتے ڈر جاتا ہے تو اس ربنا کو 21 مرتبہ پڑھ کر اس کو پانی پر پھونک دیں اور بچے کو پلائیں، انشاءاللہ اس کا ڈرنا بند ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اے رب ہمارے، نہ پھیر ہمارے دلوں کو جب تو ہم کو ہدایت کر چکا، اور عنایت کر ہم کو اپنے پاس سے، رحمت تو ہی سب کچھ دینے والا ہے۔ اگر کسی مرد یا عورت کو مرگی کے دورے پڑتے ہوں تو 51 مرتبہ اس ربنا کو پڑھیں، اور اس مرد یا عورت پر متواتر 15 دن تک پھونکیں، خدا نے چاہا تو مرگی کے دورے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ان الله لا يخلف الميعاد۔ اے رب، تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو ایک دن جس میں کچھ شبہ نہیں، بے شک اللہ خلاف نہیں کرتا اپنا وعدہ۔ جس شخص کو ایسا لگتا ہو کہ اس کی کمائی میں برکت نہیں ہے، وہ اس ربنا کو روزانہ صبح 40 مرتبہ پڑھے، 30 دن کے اندر ہی انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اے رب ہمارے، ہم ایمان لائے ہیں، سو بخش دے ہمارے گناہ، اور بچا ہم کو دوزخ کے عذاب سے۔ جو شخص اس ربنا کو متواتر 40 دن روز 71 مرتبہ پڑھے گا، خدا اس پر سے دوزخ کا عذاب ہٹا لے گا۔ جس شخص کا من بہت چنچل ہو اور کسی ایک کام میں نہ لگتا ہو، وہ اس ربنا کو 15 دن روزانہ 51 مرتبہ پڑھے اور اپنے اوپر دم کر لے، اس کا من شانت ہو جائے گا، اور جو کام بھی وہ کرتا ہے اس میں اس کا من لگنے لگے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین۔ اے رب، ہم نے یقین کیا اس چیز کا جو تو نے اتاری، اور ہم تابع ہوئے رسول کے، سو تو لکھ دے ہم کو ماننے والوں میں۔ جس انسان کو بہت زیادہ کرودھ یعنی غصہ آتا ہو، اسے چاہیے وہ اس ربنا کو روزانہ صبح کے وقت 3 مرتبہ پڑھے اور اپنے اوپر دم کر لے، اس کا غصہ کم ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ اے رب ہمارے بخش ہمارے گناہ اور جو ہم سے زیادتی ہوئی ہمارے کام میں اور ثابت رکھ قدم ہمارے اور مدد دے ہم کو قوم کفار پر سفر کی پریشانیوں سے بچنے کے لیے اور منزل تک خیریت سے پہنچنے کے لیے گھر سے نکلتے وقت اس ربنا کو 7 مرتبہ پڑھیں اور اپنے اوپر اور اپنے ساتھ چلنے والوں پر پھونک دیں انشاءاللہ سفر آرام سے کٹے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار اے رب ہمارے تو نے یہ عبث نہیں بتایا کہ تو پاک ہے سب عیبوں سے سو ہم کو بچا دوزخ کے عذاب سے مقدمے میں جیت کے لیے روزانہ اس ربنا کو صبح سورج نکلنے سے پہلے 31 مرتبہ پڑھیں اور جس کے ساتھ مقدمہ چل رہا ہے اس کے گھر کی طرف پھونک دیں انشاءاللہ جیت آپ کی ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار اے رب ہمارے جس کو تو نے دوزخ میں ڈالا سو اس کو رسوا کر دیا اور نہیں کوئی گنہگاروں کا مددگار اگر کوئی انسان کم سنتا ہو تو 90 دن تک روزانہ اس ربنا کو 21 مرتبہ پڑھیں اور کم سننے والے انسان کے کانوں میں پھونکیں خدا نے چاہا تو اس کی کم سننے کی بیماری 75% تک ٹھیک ہو جائے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم رب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا اے رب ہمارے ہم نے سنا کہ ایک پکارنے والا پکارتا ہے ایمان لانے کو کہ ایمان لاؤ اپنے رب پر سو ہم ایمان لے آئے اگر آپ اپنی کسی برائی سے پریشان ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس سے آپ کو نجات ملے تو اس ربنا کو 60 دن تک روزانہ 51 مرتبہ پڑھیں اور پانی پر پھونک کر پی لیں انشاءاللہ تعالی وہ برائی چھوٹ جائے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سجیاتنا وتوفنا مع الاب اے رب ہمارے بخش دے گناہ ہمارے اور دور کر دے ہم سے برائیاں ہماری
और मौत दे हमको नेक लोगों के साथ। अगर आपकी माली हालत रोज बरोज बिगड़ती जा रही है और आपकी समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या करें, तो इस रब्बना को 30 दिन तक रोजाना सुबह सूरज निकलने से पहले 71 मरतबा पढ़ें और आसमान की तरफ फूंक दें। खुदा ने चाहा तो गैब से ऐसे सामान पैदा होंगे जिनसे आपकी माली हालत सुधर जाएगी। بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اے رب ہمارے اور دے ہم کو جو وعدہ کیا تو نے ہم سے اپنے رسولوں کے واسطے اور رسوا نہ کر ہم کو قیامت کے دن، بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اگر آپ کی آنکھیں جلتی ہیں تو روزانہ 7 مرتبہ اس ربنا کو پڑھیں اور سیدھے ہاتھ پر پھونک کر دونوں آنکھوں پر پھیر لیں۔ خدا نے چاہا تو ایک مہینے میں آنکھوں کا جلنا بند ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین اے رب ہمارے ہم ایمان لائے سو تو لکھ ہم کو اپنے ماننے والوں کے ساتھ۔ اپنے خاندان کی خوشحالی کے لیے اس ربنا کو روزانہ سورج ڈوبنے کے بعد 51 مرتبہ پڑھیں اور گھر کے چاروں کونوں میں پھونک دیں۔ انشاءاللہ آپ کا خاندان ہمیشہ خوشحال رہے گا۔